رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس لیے فرمایا، پانچویں امانت، جب کوئی بات کرتے کرتے دائیں بائیں دیکھتا ہے یہ بات بھی امانت ہے، اذا حدث الرجل الحديث ثم التفت فهي امانه، کوئی بات کسی سے کر رہا ہے دائیں بائیں التفات کرتا ہے یہ امانت ہے، سننے والے پہ واجب ہے امانت میں خیانت نہ کرے، یہ اس سے بات کر رہا ہے اس کو اپنا سمجھ کے کر رہا ہے۔